बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यक नअबुदु व यक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ इन दिनों जापान के दौरे पर हैं और सोशल मीडिया पर जो इमरान खान का हामी मीडिया है और उसके जिनको पालतू एंकर्स कहते हैं, उन्होंने बड़ी तबाही मचाई हुई है और कोशिश कर रहे हैं कि वो इस दौरे को नाकाम दौरे के तौर पर लें। और उनमें ऐसे मैं एंकर्स का नाम भी लूँगा और आपको थोड़े से उनके क्लिप्स भी दिखाऊँगा कि वो क्या कुछ कह रहे हैं। और हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। ये दौरे में बाज़ लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि इतने लोगों की ज़रूरत नहीं थी, 40 लोग और 44 लोग दावा कर रहे हैं कि इतने लोग गए। लेकिन जो ख़बर आपको दे दी है, ख़बर ये है कि लीडर कोई भी हो, जब वो पाकिस्तान का हुक्मरान बन जाता है तो वो पाकिस्तान को प्रेजेंट करता है और पाकिस्तान का जो हुक्मरान है वो असल चेहरा पाकिस्तान का मुँह मत्था सामने लाने की कोशिश करता है। भले मरीम हो, इमरान खान हो, नवाज़ शरीफ हो, आसिफ अली ज़रदारी हों, जब वो इक़्तिदार पर आ जाते हैं तो ज़ाहिर है कि उनकी बेइज़्ज़ती करना, पाकिस्तान पूरे मुल्क की बेइज़्ज़ती करना है। आपको पता है कि अभी ताज़ा पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त देकर दुनिया में अपना लोहा मनवाया है। लेकिन ये 5-6 जो बकाऊ माल हैं, कुछ मुल्क छोड़ चुके हैं और कुछ अपनी दौलत छुपाने के लिए उधर फिर रहे हैं। और कुछ के चेहरे तो आपको पता है नाज़रीन के मलिक रियाज जो बैरियर टाउन के चेयरमैन हैं, उन्होंने पिछले दिनों कौम को दिखाए हैं उनके असल चेहरे कितने कितने पैसे उनसे लेते रहे और फिर भी बाज नहीं आते। तो आज हम बात करेंगे मरीम नवाज़ के दौरा जापान की कि अब तक वो क्या कर सकी हैं और किन किन लोगों से उन्होंने मुलाकातें की हैं। और उस हवाले से जो सोशल मीडिया है पाकिस्तान का, और मैं तो इसको पाकिस्तान का नहीं कहता बल्कि इमरान खान का सोशल मीडिया जो है, वो जुनैद सलीम इसके बारे में क्या कहते हैं, उनका क्लिप भी मैं आपको सुनाऊंगा। और इमरान रियाज पे तो मोहर लगी हुई है। जो मेरे साथ मुस्लिम लीग नून की जब हम बीट करते थे, वो एक्सप्रेस की तरफ से और मैं रोज़नामा पाकिस्तान की तरफ से, तो ये शख्स बेचारा पैदल था। वो क्या कहता है, ये पहले ज़रा क्लिप सुन लीजिए जो इन्होंने तोड़ मरोड़ कर सोशल मीडिया पर मरीम नवाज़ का दौरा नाकाम बनाने के लिए, ज़ाहिर करने के लिए। ज़ाहिर है वो कहते हैं ना, अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं, कुरान कह रहा है अल्लाह का वइज़्ज़ु मन तशा व ज़िल्लु मन तशा, और अल्लाह ही सारा कुछ है और हर चीज़ पे कादिर है। वो जिसको इज़्ज़त, अगर मरीम नवाज़ को इज़्ज़त दी है, मैं कोई मरीम नवाज़ का तर्जमान नहीं हूँ, लेकिन तकलीफ़ पहुँची है आज कि PTI और उसके गमाश्ते गंद जो है वो डालने से बाज नहीं आते। और ये किस तरह का गंद डाल रहे हैं। एक ज़ाहिर है मरीम नवाज़ जो है वो पंजाब की हुक्मरान हैं और हाकिम वक्त हैं पंजाब की। ये पाकिस्तान का जो चेहरा अभी जो दुनिया के उफ़क़ पर खुलकर सामने आया है और छा गया है भारत से जंग जीतने के बाद, ये उसकी धज्जियाँ उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये मुल्क दुश्मनी है, सीधी सीधी मैं कहूँगा। और इस पर कवानीन मौजूद हैं, लेकिन इन पर ऐसे लगता है कि कोई कानून लागू ही नहीं होता। अब जो शहबाज गिल हैं, इनकी वीडियो तो अभी मैं आपको दिखा नहीं सकता, लेकिन सोशल मीडिया पे आप ज़रूर मुलाज़ा फरमाएं कि जब ये गिरफ़्तार थे तो किस तरह से जो है लंगड़ा लूला और यतीम मस्कीन, और इसका मुंह देखें और इसकी सांस देखने वाली है, किस तरह से फूली हुई है इसकी सांस, और किस तरह से हा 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 करते हैं ये भी आपने देखा होगा उस वक्त। फिर जान छूटी, फिर भाग गए। और आजकल ये जितना गंद जो है वो पाकिस्तान के बारे में और पाकिस्तान की हुकूमतों के बारे में फैला रहे हैं दुनिया में और पाकिस्तान को गंदा करने की कोशिश कर रहे हैं। और इनके अगर प्रोग्राम देखें तो ऐसे लगता है तौबा नौज़ुबिल्लाह के पाकिस्तान अभी गया, हुकूमत अभी गई, लेकिन शर्म नहीं इन्हें आती। जब ये काबू आए थे तो इनके जो हालात थे वो भी आपने देखे थे। उसके बाद इमरान रियाज जो हैं, ये भी इमरान मीडिया है, इमरान खान का मीडिया, उसके सरकर्दा बंदे हैं और आजकल भागे हुए हैं, भगौड़े हैं, किसी दूसरे मुल्क में पनाह लिए हुए हैं और वहाँ पे बैठ के ये जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नित नई अफवाहें फैलाते हैं। और जंग के, जब पाकिस्तान जंग जीत रहा था उस वक्त ये क्या कह रहे थे, और इधर हों तो फिर माफ़ियाँ मांगते हैं। इनकी भी आपने क्लिप सुना कि वो क्या कह रहे हैं मरीम नवाज़ के दौरे के हवाले से। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जुनैद सलीम साहब बड़े सीनियर एंकर हैं, दुनिया में थे और आजकल किसी और TV चैनल में है। पता नहीं कोई पुरानी दुश्मनी है इस इक़्तिदारी पार्टी से। तो वो क्या कह रहे हैं, वो ये कहते हैं कि मरीम नवाज़ जो है
وہ 40 سے 44 لوگوں کا ایک ٹولہ لے کر جاپان گئی ہیں اور ان کا دورہ ناکام ہوا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے آج جو اپنے پروگرام میں نے جو آپ کو کلپ دکھانے کی کوشش کی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ 16 کروڑ انہوں نے قوم کے ضائع کر دیے۔ یہ جنید سلیم کہہ رہے ہیں، جنید سلیم اپنے منہ سے نہیں کہہ رہا، وہ کہہ رہا ہے شہباز گل کہہ رہے ہیں کہ 16 کروڑ، اور اس کے جو ایئرپورٹ جو ایئر فورس کا طیارہ ہے وہ اس کا کرایہ الگ ہے، جو اس کے ہینگ کیا اس کا کرایہ الگ ہے۔ اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہوئے آپ نے سنے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کو جاپان میں انہوں نے بڑے، ظاہر ہے کہ وہ حاکم پنجاب ہیں، ظاہر ہے اس نے کوئی چھپڑ ہوٹل میں تو نہیں ٹھہرنا، سیکورٹی ہے، سیکورٹی معاملات ہیں اس طرح کے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی انہیں 7ویں یا 8ویں فلور پہ جہاں پہ ٹوکیو میں ٹھہری وہاں پہ ایک کمرہ ملا، اور اس کمرے کے باہر قیدی نمبر 804 لکھا تھا۔ یہ بھی مجھے ان کی سازش لگتی ہے، یا انہوں نے خود مصنوعی طریقے سے ایسا کیا ہے۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہاں پہ ایک الگ سے فلور لیا ہوا ہے جس پر جو لوگ 40 لوگ گئے ہیں ان کی فیملیز کے لیے ہے، اور وہ رہ رہے ہیں، اور پاکستان کے انہوں نے حاصل کچھ بھی نہیں کیا۔ 40 کروڑ سے زیادہ، بعض کا تو وہ عمران ریاض کہتا ہے کہ 10 کروڑ جمع 6 کروڑ، اور جنید سلیم صاحب فرماتے ہیں کہ 16 کروڑ جمع جہاں ایئر فورس کا جہاز کرائے، جو طیارہ کرائے پہ لیا ہوا ہے، ایئر کرافٹ، اس کا کرایہ الگ سے ہے۔ اب یہ وہاں پہ دورے میں اور تو مجھے کوئی پتہ نہیں، پرویز رشید صاحب موجود ہیں، بڑے سینئر سیاستدان بھی ہیں، پیشے کے اعتبار سے صحافی ہیں، منجے ہوئے سیاستدان ہیں، اور مسلم لیگ نون کے نواز شریف کے سب سے قریبی ساتھیوں میں سے ہیں۔ جتنے جب مسلم لیگ نون پہ برا وقت آیا تو جتنی ظلم اور زیادتیاں پرویز رشید کے ساتھ ہوئی ہیں اور اس کی فیملیز کے ساتھ ہوئی ہے، یہ اللہ کسی کی طرح نہ کرے، لیکن پھر بھی وہ مرد آہن ڈٹا رہا، اور وہ اس دورے میں چیف سیکرٹری کے ساتھ ہیں، کچھ منسٹرز ہیں، کچھ بیوروکریٹس ہیں، لیکن تو گئے تو وہ پنجاب کے لیے۔ اب جو میری بات مجھے جو سمجھ میں آتی ہے اب تک، کہ مریم نواز صاحبہ نے کل جو ایک نیشنل جاپان کا میڈیکل سینٹر تھا، ہاسپٹل تھا، وہاں کا دورہ کیا، اور وہاں انہوں نے اعلان کیا کہ وہ جاپان کا جو ہیلتھ سسٹم ہے ان کو پنجاب میں لاگو کریں گی، نافذ کریں گی، اور اس کی طرز پر جو پنجاب میں ہیلتھ کا شعبہ ہے وہاں میں انقلاب برپا کریں گی۔ آج انہوں نے وہاں پہ جو پولیس سینٹرز ہیں، جو ان کا پولیس کا نظام ہے، جو ان کا تحقیقات کا نظام ہے، یہ کوئی بری باتیں تو نہیں ہیں جو مریم نواز ایک اگر دنیا، وہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان میں اس وقت کوئی ٹیکنالوجی آتی ہے جب پاکستان دنیا جو ہے وہ بہت آگے چلی ہوئی، چاند سے بھی آگے نکل گئی ہوتی ہے، تو پھر پاکستان میں آتی ہے۔ اگر یہ بی چیف منسٹر پنجاب بن گئے تو یہ خود نہیں بھی، اللہ نے انہیں عزت بخشی ہے، تو ٹانگیں کھینچ رہے ہیں یہ لوگ۔ اور وہ پولیس کی جو اصلاحات ہیں جاپان میں ہوئی، اور جاپان میں جو انویسٹیگیشن کا شعبہ ہے اس کو انہوں نے کہا کہ ہم پنجاب میں اس کو لاگو بھی کریں گے، اور اس کے مطابق ہم پولیس کا نظام ڈالیں گے۔ ظاہر ہے کہ اگر جاپان میں انویسٹیگیشن کا نظام اچھا ہے، تھانے نہیں بکتے، اور وہاں پہ کوئک پولیس جو ہے وہ انصاف دینے میں اہم رول ادا کرتی ہے، تو اگر وہ سسٹم یہاں پہ لے آتی ہیں اور ہیلتھ میں ریفارمز کرتی ہیں جاپان کی طرز پر، تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے، یہ پنجاب کی خدمت ہے۔ اور پنجاب میں وہ کہہ رہی ہیں کہ الیکٹرک جو کاریں ہیں، جو بسیں ہیں، وہ الیکٹرک، جو جاپان میں کئی سال پہلے الیکٹرک پہ آ گئیں، انرجی اور آلودگی پنجاب جو جاپان ہے وہاں پہ نہیں ہے۔ اگر انہوں نے ایسی چیزیں کی ہیں، اگر وہ پنجاب میں ایسی چیزیں لاتی ہیں، وہاں کی ریسرچ کو لاتی ہیں، وہاں کی ٹیکنالوجی کو لاتی ہیں، تو یہ کوئی بری بات تو نہیں ہے، یہ تو اچھی بات ہے، پنجابیوں کی خدمت ہے۔ اب عمران خان صاحب کا دور دیکھ لیں، اور پنجاب میں جو انہوں نے جس کو وسیم کہتے تھے، وہ اپنا وسیم اکرم جس کو کہتے تھے، وہ عثمان بزدار کو، جو اس نے گل کھلائے کہ پورے انہوں نے اپنی 4 سالہ دور اقتدار میں عثمان بزدار نے قسم کھائی ہوئی تھی کہ اگر کہیں پنجاب میں ایک اینٹ بھی لگائی ہے تو، اور عمران خان نے بھی نہیں لگائی۔ تو اگر یہ لوگ کچھ کر رہے ہیں تو ان کا ساتھ دینا چاہیے، میڈیا کو بھی، سوشل میڈیا کو بھی، پاکستان کے لیے، پنجاب کے لیے۔ تو مریم، میں سمجھتا ہوں کہ اگر 10 سے 12 16 کروڑ پہ بھی اگر اچھی چیزیں جاپان سے آتی ہیں تو پنجاب ان کو اپنا لیتا ہے، اور پنجاب میں ترقی ہوتی ہے، اور پنجاب میں آلودگی کا خاتمہ ہو جاتا ہے، سموگ کا خاتمہ ہو جاتا ہے، ہیلتھ ریفارمز ہو جاتی ہیں جاپان کی طرز پر، اور پولیس ریفارمز ہو جاتی ہیں جاپان کی طرز پر، ٹیکنالوجی نئی آتی ہے، زراعت میں نئی ریفارمز جاپان کی طرز پر آتی ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے اتنی، اگر ایک کنسلٹنٹ منگوا لیا جائے کسی دوسرے ملک سے تو وہ 50 کروڑ سے کم نہیں لیتا۔ اور آپ کی چیف منسٹر اپنا امران ڈو میڈیا کے جو